مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی جاری. بھارتی فوج نے ضلع بانڈی پورہ کے علاقے گریز کا گھراؤ کر کے نہتے کشمیریوں پر گولیاں چلا دی. فائرنگ سے دو کشمیری نوجوان شہید ہو گئے. کشمیریوں کی شہادت کے بعد بھی قابض فوج نے گریز کا گھراؤ ختم نہ کیا. جھڑپوں میں میجر سمیت چار بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے. مقبوضہ کشمیر میں پانچ روز کے دوران بھارتی فوج کے مظالم میں 14 کشمیری شہید اور درجنوں زخمی ہو چکے ہیں.